صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اس سے پہلے کہ ہم آئندہ کا کوئی لائحہ عمل آپ کے سامنے پیش کریں، ضروری محسوس ہوتا ہے کہ ایک ایسے موضوع پر تھوڑی سی گفتگو کر لی جائے کہ جب بھی کبھی انسان کسی دینی کام میں اپنے قدم کو آگے بڑھاتا ہے تو شروع شروع میں تو ایک للہیت اس کے اندر نظر آتی ہے، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے کچھ غیر الہی اہداف اس کے ساتھ ساتھ چلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور انسان کی کیفیت وہ جو شروع میں جوش و جذبات کی تھی وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کم ہوتی چلی جاتی ہے. اس کو برقرار کیسے رکھا جائے، وہ چیز کیا ہے کہ جو کم ہوتی جاتی ہے، اس موضوع پر آج ہم تھوڑی سی گفتگو کریں گے. اور واقعی وہ ایک ضرور کہ علم اخلاق کے اعتبار سے اور دین کے لیے کام کرنے والوں کے اعتبار سے، دینی طالب علموں کے اعتبار سے وہ موضوع انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور وہ ہے صفت اخلاص. اخلاص چیز کیا ہوتی ہے، اس کو ہم کیسے پہچانیں کہ ہمارے اندر اخلاص ہے یا اخلاص نہیں ہے، اس کے کچھ طریقے ہیں جو انشاءاللہ آج کی گفتگو میں آگے آئیں گے، اور پھر آخر میں ہم اس پروگرام کو اناؤنس کریں گے کہ جو انتہائی فائدہ مند ہوگا آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ. دیکھیں، اگر ابھی جو کہ ہم جس موضوع پہ گفتگو شروع کرنے جا رہے ہیں، اگر انسان مخلص نہ ہو تو باقاعدہ ایسے افراد کے لیے قرآن کے اندر ایک جملہ آیا ہے کہ جو کہ تقریباً 27 مقامات پر آیا ہے، ویل واو یہ لام فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراءون. ویل، تباہی، بربادی، جہنم کا گڑھا ہے ان افراد کے لیے. ایک تو پہلے تو بے نمازیوں کے سلسلے میں مذمت آئی، پھر اس کے بعد ہے الذین هم یراءون، وہ لوگ کہ جو کہ ریاکاری کرتے ہیں، یعنی جن کے پاس اخلاص نہیں. اخلاص کا اگر ضد کی دیکھی جائے تو وہ ہے ریاکاری. غیر الہی اہداف، خدائی مقصد کے ساتھ کچھ اور مقاصد بھی انسان کے شامل حال ہوتے چلے جائیں. تقریباً 27 مقامات پہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے، اور ہر جگہ انتہائی خطرناک معنوں میں استعمال ہوا. دیکھیے، اگر انسان کے اعمال اس اخلاص سے خالی ہو جائیں، یہ اخلاص میں کمی آتی رہے، تو پھر اس انسان کی قیمت کیا رہ جاتی ہے؟ مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں، فقط اتنی جتنی کسی شخص کے جسم سے جو نجاست نکلتی ہے، بس یہ قدر و قیمت ہے اس کی، یعنی پیشاب و پخانے کے برابر. جرمنی کے ایک سائنسدان نے ایک دفعہ انسان کی قیمت معلوم کرنا چاہیے کہ اگر پیسوں کے اعتبار سے دیکھیں تو انسان کتنے کا ہونا چاہیے، کہ جسم میں ہمارے کتنے آئرن ہے، کتنا کیلشیم ہے، کتنا فاسفورس ہے، کتنی کون سی منرلس ہیں، کون سے ٹریس ایلیمنٹس ہیں، سب کو اگر ملا لیا جائے تو کتنی قیمت بنتی. تو اس نے جو حساب لگایا تو 80 مار کے برابر وہ قیمت بنتی. یہ پھر بھی اس نے ہمارے اعتبار سے، موضوع کے اعتبار سے دیکھیں تو زیادہ قیمت ہے اس نجاست و گندگی کے مقابلے میں جو کہ وہ غیر الہی اہداف میں بسر کرتا ہے. کوئی مفت میں بھی لینے کو تیار نہیں ہوگا، بلکہ شاید پیسے بھی دیں تب بھی تیار نہ ہو نجاستوں کو کوئی لینے پر. اولئک کل انعام، ایسے لوگوں کے لیے قرآن میں کہا گیا کہ جانور جانوروں جیسے ہیں بلکہ اس سے بھی بدتر. اور اگر کوئی شخص مومن اخلاص کے اس مرحلے کے اوپر آ گیا تو وہی مومن ہے جس کے لیے کہا گیا کہ اس کا رتبہ خانہ کعبہ سے بھی زیادہ ہے، اور ایسے ہی مومن کے لیے کہا گیا کہ اس کا رتبہ جبریل سے بھی زیادہ ہے. اور اگر اس نے اس چیز کو
ان چیزوں کو حاصل نہ کیا جو کہ اخلاص کو بڑھانے والی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ فقط اخلاص کو علامتوں سے ہی پہچانیں گے, کچھ طریقے آگے چل کے ایسے آئیں گے جن سے, اور آسان طریقے بھی ہیں کہ جن پر اگر ہم عمل کرنا شروع کریں تو ہمارے اندر صفت اخلاص پیدا ہوتی چلی جائے گی. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا, سورہ جمعہ کی آئے. ایسے افراد کی مثال کچھ اس انداز کی ہو جاتی ہے, کمثل الحمار, ایسے گدھے کی سی مثال ہو جاتی ہے, یحملو اسفارا, کہ جس پر کتابوں اور مدرسۃ القائم کے نوٹس کا بوجھ لاد دیا گیا ہو. یہ میں نے اس کے اندر تھوڑی سی تبدیلی کر دی نعوذ باللہ قرآن کی آیت میں, لیکن صرف آپ کو سمجھانے کے لیے. کتابوں کا لفظ حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا, جس پر کتابوں کا بوجھ لاد دیا گیا ہو. کتابوں کا جملہ میں نے اس وجہ سے استعمال نہیں کیا کہ زیادہ تر آپ میں سے کتابوں کو پڑھتی بھی نہیں ہے, اور فقط شاید صرف یہاں کے نوٹس امتحانات کی تیاری کے لیے لیے جاتے ہیں. تو میں صرف یہ بھی آپ کے سامنے بیان کرتا جا رہا ہوں کہ اگر انسان کے اندر صفت اخلاص نہ رہے یا کم ہوتی چلی جائے تو اس کی مثال کچھ اس انداز کی بھی ہو جاتی ہے. وہ جو حکایات میں ملتا ہے نا کہ تیمور لنگ بلکہ ایک دفعہ حمام گیا اور وہاں پہ اس نے ایک دھوتی پہن کے وہ جو زمانے میں ملازمین ہوتے تھے ان سے اپنی کمر کو صاف کروانے لگا, تو اس دوران اس نے اپنے ملازم سے پوچھا کہ بتاؤ میری قیمت کتنی ہے. بادشاہ وقت پوچھ رہا ہے میری قیمت کیا ہے. اس نے کہا حضور 300 دینار. کہنے کا بے وقوف, 300 دینار تو میری اس لنگی کی قیمت ہے. کہا کہ حضور اسی لنگی کی وجہ سے میں نے آپ کی قیمت 300 دینار بتائی. تو واقعی انسان اتنا ہی بے حقیقت ہو جاتا ہے, بظاہر لگتا تو وہ بقول ہمارے برادر وسیم عام کے چوکتہ مقتہ قسم کا, ویسے میں پوچھوں گا کہ اس کے معنی کیا ہیں ان سے, لیکن یہ کہ اس کے اندر سے وہ چیز کم ہوتی چلی جاتی. اب ہم اس کو پہلے دیکھتے ہیں کہ آخر یہ اخلاص کی تعریف کیا ہے. ہر وہ کام, ہر وہ چیز, ہر وہ مقصد کہ جس کے اندر صرف اور صرف پروردگار عالم ہو, یہ ہے اخلاص. اس کے اندر کوئی 1% بھی شہرت کی, حب جاہ کی, دوسروں کو دکھانے کے لیے, لوگوں کے سامنے اپنی پوزیشن کو بڑھانے کے لیے کوئی بھی اس انداز کی کوئی بات آئی تو یہ اخلاص کے منافی ہو جائے گا. لوگوں کی صفت اخلاص کے اعتبار سے 2 اقسام. ایک کو کہتے ہیں مخلص اور ایک ہوتا ہے مخلص. ایک ہے زبر کے ساتھ, ایک ہے زیر کے ساتھ. مخلص جو کہ اردو میں بہت زیادہ معنوں میں استعمال ہوتا ہے, مخلص کے معنی یہ ہیں کہ وہ شخص کہ جو کہ اخلاص کے مدارج جب ہی طے کر رہا ہو, اس کا بھی ہر عمل خالص نہ ہوا ہو, جو ابھی کوششیں کر رہا ہے اخلاص کو حاصل کرنے کے لیے بشرطے کہ وہ واقعی سنسیئرلی کوششیں کر رہا ہو, ایسے افراد کو کہتے ہیں مخلص. اور ایک ہوتے ہیں مخلص جو کہ تمام ان کیفیات سے گزر کر آگے آ گئے ہوں اور ان کا عمل مکمل طور پر خالص ہو گیا, ایسے افراد کو کہا جاتا ہے مخلص. جب بھی قرآن میں وہ شیطان کا جو قول نقل کیا گیا ہے نا جو آپ اکثر پڑھتی ہیں, لَأَغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادُكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, یہاں پہ بھی کہا کہ پروردگار میں تیرے تمام بندوں کو گمراہ کروں گا سوائے تیرے مخلص بندوں کے. مخلصین کو تو پھر بھی شیطان گمراہ کر سکتا ہے جو اس راہ پر قدم آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہوں, اس میں امکان ہے, لیکن اللہ عبادوں کا منہم المخلصین جو اس مرحلے سے آگے گزر گئے ہیں اور اپنے تمام اعمال انہوں نے خالص کر لیے ہیں ان کو نہیں بہکا سکوں گا. وہ جو میں نے بہت دفعہ پہلے آپ کے سامنے مہدی بحر العلوم کی مثال دی تھی, مہدی بحر العلوم ایک دفعہ دوران دست دیتے دیتے مسکرائے جب ان کے شاگردوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں, تو فرمایا کہ آج 20 سال کی محنت شاقہ کے بعد مجھے ایسا محسوس ہوا ہے کہ میرے اعمال ریاکاری سے پاک ہو گئے ہیں اور مکمل اخلاص مجھ میں آ گیا. تو دیکھا آپ نے کہ جب انسان محنت کرتا ہے تو بہرحال اس کو وہ مقام مل ہی جاتا ہے. کوششیں کرتے کرتے ایک موقع ایسا آتا ہے
کہ وہ مخلص سے مخلص ہو جاتا ہے، زیر سے زبر ہو جاتا ہے۔ اچھا، اب اتنا میں اور بتا دوں، جیسے کہ اکثر روایات کے اندر یہ بات بھی آئی ہے کہ جو صفت اخلاص ہے نا، یہ پروردگار عالم فرماتا ہے کہ یہ میرے رازوں میں سے ایک راز ہے، اور یہ فقط میں اس شخص کے دل کے اندر پیدا کرتا ہوں جس سے میں شدید محبت کرتا ہوں۔ اور علماء نے ایک بات اور بھی لکھی ہے کہ جو خدا کے مخلص بندے اور وہ واقعی عاقل تر، یعنی عقل مند شخص کی پہچان یہ بتائی کہ عقل مند افراد صفت اخلاص میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہیں، ان کی دیگر غیر الہی اہداف کے اندر محنتیں ضائع نہیں ہوتی، بلکہ اگر ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے بھی ہیں نا تو صفت اخلاص کے ساتھ، صفت اخلاص کو حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرتے ہیں۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ قیامت کے اندر جو لوگوں کی درجہ بندی کی جائے گی اور گروپنگ کی جائے گی وہ اخلاص کی مقدار کے برابر کی جائے گی، جس کی جتنی پرسنٹیج اخلاص کی ہے وہ اسی کے گروپ کے اندر شامل ہوگا۔ اچھا، اب آ جائیے، اگر ہم اس لحاظ سے اس کو دیکھیں، علامات کے اعتبار سے بھی، تو اس کی کئی علامتیں کہ ہم کیسے پہچانیں گے کہ ہمارے اندر یہ صفت پائی جاتی ہے، اس کی کافی ساری علامتیں ہیں، اور زیادہ امکان اسی بات کا ہے کہ جو موضوع آج ہم شروع کر رہے ہیں کہ اس کے لیے شاید دو ورنہ تین نشستیں چاہیے ہوں گی، اور یہ کہ واقعی اتنا ہی اہم موضوع ہے کہ ہماری ساری محنتیں کہیں برباد نہ ہو جائیں خدا نخواستہ، ہماری آپ کی سب افراد کی، تو ہر شخص کوئی بھی اس موضوع کے متعلق باریک بینی سے ہر شخص کو کام لینا چاہیے، کیونکہ ہر شخص کا یہ معاملہ ہے۔ علامات کیسے پہچانیں کہ ہم مخلص ہیں، پہلی چیز جو کہ پیغمبر اسلام نے بتائی، فرماتے ہیں کہ ہر حقیقت کی ایک علامت ہوتی ہے، ہر حقیقت کی ایک علامت، اور اخلاص کی علامت یہ ہے کہ وہ شخص تعریف کو پسند نہ کرے۔ اچھا، اگرچہ اس کے اندر ابتدائی طور پر ایک دم سے صفت کو حاصل کر لینا، آیت اللہ مشکینی عرض بیلی فرماتے تھے جب بھی اپنی کتاب کے اندر، انہوں نے کہا ہے کہ اگر اپنی تعریف سن کر آپ کا نفس پھول کے کوپا ہو جائے اور ایک آپ کو بڑی خوشی محسوس ہونے لگے، تو سمجھ جائیے کہ آپ کا نفس ابھی تک بیمار ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ بیماری کی کیفیت ہے۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے، اگرچہ اس میں بہت سے مرحلے آپ کو تھوڑے سے نسبتاً مشکل لگیں گے، لیکن بہرحال کبھی نہ کبھی اس منزل کے اوپر آپ کو آنا ہے۔ یہ نہیں کہ یہ ہمارے مقام اور مرتبے سے بہت بلند چیز ہے، پیغمبر اسلام نے کوئی بہت ہی اعلیٰ پائے کے لوگوں کے لیے نہیں، بلکہ بالکل عام لوگوں کو یہ سب باتیں اور کیفیات بتائیں۔ تو ہر شخص کو اس کو حاصل کرنے کے لیے تگودو کرنی چاہیے اور اپنی تعریف کو سننا پسند نہ کرے، یہ پہلی علامت۔ علامت نمبر دو وہ یہ ہے کہ مخلص افراد سے ہر شخص کو فقط اور فقط خیر اور بھلائی نصیب ہوتی ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی مخلص انسان کسی کا دل دکھا رہا ہو، کسی کی غیبتیں کر رہا ہو، کسی کی ٹانگ کھینچنے کے چکر میں ہو، کسی سے دل میں کینہ رکھے ہوئے ہو معمولی معمولی باتوں پر۔ یہ صفت اخلاص کے منافی اقدامات ہیں سارے۔ مخلص کی علامت یہ بتائی گئی کہ ایسے افراد سے ہمیشہ لوگوں کو خیر اور بھلائی نصیب ہوتی ہے، بس کوئی برائی ان کی طرف سے نہیں پہنچتی۔ تیسری علامت، ہم مرحلے وار آگے گزرتے جا رہے ہیں، خدا کے حکم کے سامنے ہر وقت اس کے کندھے جھکے رہتے ہیں، ہر وقت۔ خدا کا حکم یہ ہے، بس وہ فوراً سر تسلیم خم کر دیتا ہے، چاہے وہ اس کے مزاج کے خلافی کیوں نہ ہو۔ بہرحال اس پہ ہم زیادہ گفتگو نہیں کریں گے اور اگلے مرحلوں کے اوپر جائیں گے۔ چوتھی علامت، ثمرۃ العلم اخلاص العمل۔ علم کا ثمر یہ ہے کہ اخلاص عمل اس کے بعد حاصل ہو ہی جاتا ہے، بشرطے کہ وہ علم آداب و شرائط کے ساتھ حاصل کیا گیا۔ اگر آداب سے کوئی شخص آ رہی ہے کہ واقعی جس طریقے سے علم حاصل کرنا چاہیے، تو صرف تزیہ اوقات اس کا ہوگا
اور اس کے اندر وہ نورانیت پیدا ہی نہیں ہو سکے گی کہ جو کہ علم کو حاصل کرنے کے بعد آ جانی چاہیے. آداب علم کئی دفعہ آپ کے سامنے بیان ہو چکے ہیں کہ علم کو آداب کے ساتھ جو شخص بھی حاصل کرے گا اس کے اندر اخلاص پیدا ہو ہی جائے گا. پانچویں چیز الاخلاص ثمرۃ العبادہ. اخلاص عبادات کا ثمر ہے. ویسے تو عبادت کے اندر اس کا مفہوم ذرا وسیع ہے لیکن ابھی ہم صرف کنسنٹریٹ کر رہے ہیں فزیکل عبادات کو. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان جب تک ہم مشاہدہ بھی آپ سب لوگوں کا جب تک نسبتاً کم علم رہتا ہے اس کی عبادات زیادہ نظر آتی ہیں. مسجدوں میں بھی زیادہ وہ نظر آتا ہے, دیگر لمبی لمبی عبادتیں بھی وہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہوتا ہے. لیکن جیسے جیسے اس کا علم بڑھتا چلا جاتا ہے شیطان اس کو اس زوم میں مبتلا کر دیتا ہے کہ بھائی تم تو دیگر بھی اتنے سارے تبلیغی کام کر رہے ہو, تمہیں جسمانی عبادتوں کی اتنی کیا ضرورت ہے. اس کی جسمانی فزیکل عبادات کے اندر کمی واقع ہوتی چلی جاتی ہے. وہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں یہ اپنی ان مصروفیات کی وجہ سے مجھ میں کمی آئی ہے جبکہ یہ کوئی بھی عذر نہیں ہے. اس کی عبادات اس کے اندر بھی ساتھ ساتھ اگر زیادتی ہو تو پھر یہ اخلاص کی علامت ہے, اور اگر اس کی عبادات کم ہو رہی ہیں تو وہ یہ بات جان لے کہ شیطان اس کو مسلسل بیوقوف بنانے کے چکر میں ہے. تو بہرحال الاخلاص و ثمرۃ العبادہ یہ ایک علامت ہوگی. چھٹی علامت یہ ہے کہ خواہشات نفسانی سے مخلص شخص ہمیشہ اجتناب کرتا ہے. جب بھی مولا فرماتے تھے کہ وہ شخص کیسے اخلاص کو حاصل کر سکتا ہے جس کے دل میں خواہشات نفسانی غلبہ حاصل کیے ہوئے ہیں. تو اگر خواہشات نفسانی گناہ کر بلکہ جہاں موقع آیا بس انسان وہیں گناہ کے اندر گرفتار ہو گیا اور اس کے دل میں ہمیشہ خواہشات نفسانی تازہ ہی رہیں غلبہ حاصل کیے رہیں تو ایسے شخص کو اخلاص حاصل ہونا بہت مشکل. اس کے بعد روایات کے اندر یہ بات بھی بیان ہوئی. ساتویں چیز جو کہ اخلاص کو حاصل کرنے کا ایک طریقہ بھی, اپنی آرزوؤں کو چھوٹا کرو کم کرو تاکہ تمہارے اعمال خالص ہو جائیں. جس کے دل میں ہر وقت بس دنیا کو حاصل کرنے کی خواہش, یہ مل جائے وہ مل جائے وہ مل جائے وہ مل جائے اور لا تعداد خواہشات فقط دنیا اور دنیا کی, ایسے شخص کو اخلاص حاصل ہونا بہت مشکل. یہ نسخہ بھی ہے اخلاص کو حاصل کرنے کا, قلل اعمال تخلص لک الاعمال, اپنی آرزوؤں کو چھوٹا کرو تاکہ تمہارے اعمال خالص ہو جائیں. اپنی آرزوؤں کا دائرہ اتنا وسیع نہ کرو کہ تمہاری خواہشات دنیا کبھی ختم ہونے ہی میں نہ آ رہی ہیں. آٹھویں علامت تنہائی اور خلوت میں اس سے زیادہ لوگوں کے درمیان عمل خالص رکھتا ہو. دیکھیں تنہائی کے اندر اکثر جبکہ کوئی نہ دیکھ رہا ہو کچھ نہ کچھ اخلاص انسان کے اندر آ ہی جاتا ہے. اصل اہمیت اس بات کی, علماء نے جملہ لکھا ہے کہ لوگوں کے مجمع کے درمیان اپنے اعمال کو خالص رکھیں. آپ کو کسی جگہ مجلس پڑھنے جانا ہو اور بڑے لوگ آگے پیچھے آپ کے ہو رہے ہیں, اس وقت لوگوں کے سامنے جبکہ آپ لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہوں, ہر کوئی مثلا آپ کو دیکھ رہا ہو, ایسے موقع پر ریاکاری نہ آئے, ایسے موقع پر آپ کے اعمال خالص رہیں, یہ ہے اصل موقع. تو یہ اس کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے کہ وہ لوگ تنہائی اور خلوت سے زیادہ لوگوں میں اس کے اعمال خالص رہیں. اچھا اس کے مقابلے میں ایک چیز کے متعلق اور بات کہی, وہ بھی ایک علامت ہے جو کہ اصل میں ریاکار کی علامت بتائی گئی, اس کا الٹا کر لیں تو مخلص کی علامت ہو جائے گی. لوگوں کے سامنے تو اس کو عمل کی خواہش ہوتی ہے, تنہائی میں وہ سست پڑ جاتا, یہ ریاکار کی علامتوں میں سے ایک. اور یہ علامت بتائی ہے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دسویں علامت یہ بھی پیغمبر اسلام سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ چاہتا ہے
جو بھی ریاکار ہیں وہ یہ چاہتا ہے کہ ہر کام پر میری تعریف ہو. اس کے مقابلے میں مخلص تعریف کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا, ہر کام پہ تعریف کیے جانے کو پسند کرتا, چاہے دنیا کا کوئی کام ہو, دین کا کوئی کام ہو, ہر چیز میں اس کو تعریف چاہیے. جہاں ہر وقت تعریف کے معنی ہی کہ دوسرے لوگوں کی توجہ اس کو حاصل کرنے میں تمام اپنی توجہات کو مبذول رکھتا ہے, تو اس کے دماغ میں سے غیر الہی اہداف آ ہی جائیں گے اور اخلاص سے دور ہوتا چلا جائے گا. اور پیغمبر نے یہ بھی ایک علامت بتائی ہے کہ ہر وقت اس کو اپنی ظاہر کی درستگی کا خیال رہتا ہے, ہر وقت ظاہر کی درستگی کا خیال, معمولی سا بس, یعنی اگر توجہات ہیں بھی تو بس صرف اس بات پر ہیں کہ مثلا ہمارا پردہ بظاہر بالکل ٹھیک ہو جائے. دیکھیے یقیناً یہ بہت اہم چیز بھی, لیکن کیا ہے کہ وہ نورانیت بھی تو دل کے اندر پیدا کیجیے کہ جو اس پردے کے نتیجے میں آپ کو حاصل ہوئی. اگر صرف ظاہرداری کی حد تک اسلام رہے اور دلوں کے اندر داخل نہ ہو اور وہ نورانیت اس سے نہ جھلکے, دیکھیے ہر جب بھی نورانیت ہوتی ہے نا تو عمل سے جھلکتی. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ میڈیکل کالجز میں جو فائنل ایئر کا ایک امتحان ہوتا ہے, اس میں باقاعدہ ایک امتحان ہوتا ہے جس کو شارٹ کیس کہتے ہیں. چار پانچ مریض لائن سے لیٹے ہوئے ہیں, ہر مریض کے پاس دو منٹ کے لیے رکنا ہوتا ہے اور مریض سے نہ کوئی بات کر سکتے ہیں نہ اس کی فائل دیکھ سکتے ہیں, بس ظاہری علامات دیکھتے ہیں اور اس کے بعد ڈیفرنشیل ڈائگنوسس بتانی ہوتی ہے کہ اسے کیا کیا ہو سکتا ہے. جب انسان کی ظاہری علامات بیماری کی وہ اپیئر ہو جاتی ہیں, آبویس ہو جاتی ہیں, اس سے ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے, تو انسان کی باطنی جو خصوصیات کا اندازہ بھی اس کی علامات سے لگایا جاتا ہے. تو یہ جتنی بھی علامتیں بیان ہو رہی ہیں آپ کے سامنے, یہ ہر شخص خود جج کرے کہ واقعی کہیں علامتیں مجھ میں تو نہیں پائی جاتی. اگرچہ اس پہ میں آگے چل کر ایک بات کروں گا کہ ان تمام خصوصیات کو کبھی بھی دوسروں پر منطبق نہ کیجیے گا. ایک سب سے بڑی غلطی ہوگی جو آپ کریں گی, یہ فقط اور فقط ہر شخص کو انفرادی طور پر بتائی جا رہی ہے. اور کیوں یہ میں نے یہ بات کہی, اس کا آگے چل کر تذکرہ بھی آنے والا ہے. بارہویں علامت, چلے جو بھی نمبر ہے, مولا فرماتے ہیں کہ تعریف سے, اچھا یہ ریاکار کی جہاں پہ بات آ رہی ہوتی ہے اس کا برخلاف کر لیں گے تو مخلص کی علامت بن جائے گی. ریاکار تعریف سے اس کا عمل زیادہ ہو جاتا ہے اور تعریف نہ کی جائے تو اس کا عمل کم ہو جاتا ہے. جب تک آپ کو اپریسیشن ملتی رہے, جب تک واقعی آپ محنت کرتی رہیں گی, اور جہاں تھوڑا سا آپ سے تعریف کو دور کیا گیا وہیں آپ کے عمل میں ٹھنڈک پیدا ہونی شروع ہو گئی. اور جبکہ مخلص شخص ہو, تعریف تو اس کے عمل میں اضافہ نہیں ہوتا اور تعریف نہ کی جائے تو اس کا عمل کم نہیں ہوتا. یہ ایک بہت ہی اہم چیز ہے جس کو آپ کو دماغ میں رکھنی. اور تمام جتنی بھی مصیبتیں ہوتی ہیں, اگلی علامت, مخلص شخص کبھی بھی تمام مصیبتوں میں فقط اور فقط شکر پروردگار ہی انجام دیتا رہتا ہے اور کبھی بھی خدا کے کسی فعل پر اعتراض نہیں کرتا. دیکھیے بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں کہ انسان بہت سی مصیبتوں کے اندر گرفتار ہو جاتا ہے, لیکن ہم علماء کا طریقہ کار دیکھیں جو ہمارے سامنے مشعل راہ بھی ہیں. آیت اللہ جواد ملکی تبریزی امام خمینی کے عرفانیات کے استاد تھے, ایک دفعہ درس دے رہے تھے کہ کسی نے آ کر اطلاع دی کہ آپ کا جوان بیٹا گھر میں تالاب میں ڈوب کر مر گیا. جواد ملکی تبریزی بہرحال درس ختم کیا انہوں نے, اس کے بعد گھر تشریف لائے. عید غدیر کا روز تھا, گھر تشریف لائے, عورتوں کے رونے کی آواز آ رہی تھی. کہنے لگے کہ دیکھو رو نہیں اور لوگوں کی عید کو عزا میں تبدیل نہ کرو. پھر لوگوں سے مخاطب کر کے کہا کہ پروردگار عالم نے عید غدیر کے روز مجھ کو عیدی عنایت کی ہے, لیکن یہ رونے والی عورتیں سمجھتی نہیں. ہر چیز میں فقط اور فقط سراپا تسلیم بن جائے. یہ صرف اور صرف ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھئی اس مقام تک ہم تو نہیں پہنچ سکتے, لیکن سامنے ایک منزل رہے تو نا. اگر ہم صرف وہی چھوٹے چھوٹے درجات ہی آپ کے سامنے, اگرچہ وہ بھی آ رہے ہیں اور بڑے بھی آ رہے ہیں, تاکہ جس کا جیسا ہو اور اس کے دماغ میں ایک رہے کہ انشاءاللہ اس منزل تک بھی اپنے اخلاق کو لے کر جائیں گے جیسے کہ ان علماء کے اندر نظر آ رہا ہے. امام خمینی جب عراق میں تھے
جنا وطنی کی زندگی گزار رہے تھے تو وہیں پر ان کو اپنے بیٹے مصطفیٰ خمینی کی شہادت کی خبر ملی. ان للہ و انا الیہ راجعون کہا, کلمہ استرجا پڑھا اور اس کے بعد فقط ایک جملہ کہا کہ مصطفیٰ کی شہادت خدا کے الطاف خفیہ میں سے ایک, خدا کی مخفی رحمتوں اور نعمتوں میں سے ایک ہے جو مصطفیٰ کو شہادت ملی, اور کوئی واویلا نہیں مچایا اور لوگوں کی طرح سے, اور خدا کے حکم کے آگے سر تسلیم ہم کر لی. دیکھیے جتنی بھی ابھی علامت خیر بیان ہو رہی ہیں, میں اس میں پھر دوبارہ کہوں کہ کبھی بھی اس چیز سے ڈرنا چاہیے گا کہ اچھا پھر تو اس کا مطلب ہے کہ ہم میں صفت کبھی پیدا ہو ہی نہیں سکتی. دیکھیے ہمیشہ ریاکاری نیت کے اندر ہوتی ہے, عمل میں نہیں ہوتی. تو کبھی بھی عمل کو خیرآباد نہ کہیے گا اس ڈر سے, ورنہ شیطان بہت سے اعمال بھی چھڑا دیتا ہے کہ کہیں ریاکاری نہ آ جائے. تو بہرحال چونکہ ریاکاری فقط نیت میں ہوتی ہے تو نیت کی اصلاح کی فکر کرتی رہیے گا, البتہ عمل کو کبھی بھی نہیں چھوڑنا. اچھا اتنا اور بتا دوں کہ بعض اوقات یہ بھی دماغ میں خیال آتا ہے کہ مثلا مدرسے کی طرف سے جو انعامات ملتے ہیں اور حوصلہ افزائی کی جاتی ہے, اور اس سے اگر کوئی خوشی محسوس ہونے لگے تو کہیں صفت اخلاص کے منافی تو نہیں. تو بہرحال دیکھیے یہ علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ اگر شروع ہی سے فقط لوگوں کی توجہات مبذول کرنے کا ارادہ نہ ہو, یعنی آپ نے باقاعدہ محنت کی تھی امتحان کے اندر اور کوئی مقام اور مرتبہ حاصل کیا اور اس کے اوپر آپ کو انعام ملا, اس وقت نیت خالص کی, اب جب انعام مل رہا ہے تو بہرحال خوشی ہو رہی, یہ صفت اخلاص کے منافی نہیں. اور خود انتظامیہ کے بھی اعتبار سے میں کہوں کہ اگر کوئی ایسی تقریب ہوتی ہے تو ان کی تمام تر توجہات اس بات پر مبذول نہ رہیں کہ بھائی ہمیں تو ایسی تقریب منعقد کرنی ہے کہ جناب اس جیسی کہیں تقریب منعقد نہ ہوئی ہو, اور ایک نام ہو اور ایک انتظامیہ کا ایک نام ہو. ایسی اگر کوئی غیر الہی اہداف نگاہوں میں آتے رہے یا آ گئے تو پھر یہ والا بھی عمل ضائع ہو سکتا. تو بہرحال چونکہ لیکن صالحین کی صفت یہ رہی ہے اور ان کی سیرت یہ رہی ہے کہ وہ حوصلہ افزائی کے لیے انعامات دیتے رہیں, تو اس لحاظ سے اگر کیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں. البتہ روایات کے اندر دونوں طرح کے جملے آئے ہیں, سرن و علانیتن یا سرن و جہرن, نیکیوں کو چھپا کے بھی انجام دینا چاہیے اور نیکیوں کو علل اعلان لوگوں کے سامنے بھی انجام دینا چاہیے. تو یعنی دونوں طریقے سے انسان کرتا رہے. البتہ جو بالکل مبتدی ہیں, جو ابھی صفت اخلاص کے اندر قدم کو آگے بڑھا رہے ہیں, ان کے لیے بہرحال علماء نے ایک بات کہی ہے کہ وہ اس شیطان کے اس دھوکے میں نہ آئیں کہ شروع میں شیطان اگر کبھی آپ کو نماز شب کی توفیق دے دے تو آپ لوگوں کے سامنے بیان کریں اور دماغ میں یہ ہو کہ بھئی اگر ہم لوگوں کے سامنے اس کام کو نہیں کریں گے تو لوگوں کو ترغیب کیسے ہوگی. شروع کے اندر لوگوں کی ترغیب کا بالکل دماغ میں نہ لے کر آئیے. ایسا ہرگز بھی نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کا کوئی خیال شروع میں کم سے کم آپ کے دماغ میں نہ ہو. جب آپ اس مقام اور مرتبے کو حاصل کرنے آگے بڑھ جائیں اس بات سے, تو پھر لوگوں کو تشویق اور اشویق کے لیے آپ اعلانیہ کام کرنا شروع کریں. لیکن نہیں, جب تک اپنے نفس سے بے اعتمادی رہے کہ وہ آپ کو کبھی بھی دھوکہ دے سکتا ہے, تب تک اپنے تمام نیک اعمال کو چھپا کر ہی کرتے رہیے. اتنا اور بتا دوں, اس کا بھی ذکر آ گیا بیچ میں, محجۃ البیضا ہمارے علم اخلاق کی سب سے بہترین کتاب ملا محسن فیض کاشانی کی, علماء اہل سنت میں سب سے زیادہ اخلاق کی جو سب سے بڑی کتاب ہے وہ امام غزالی کی احیاء العلوم ہے جو سب سے معروف ہے. ایک لحاظ سے امام غزالی کی احیاء العلوم کا جواب لکھا ہے موجۃ البیضا کے نام سے ملا محسن فیض کاشانی نے. اس میں انہوں نے ایک خاص تین علامات بتائی ہیں ہر اس عالم کے لیے, ہر اس مبلغ کے لیے, ہر اس وائس کے لیے, ہر اس استاد اور ٹیچر کے لیے, کہ وہ کیسے پہچانے کہ مجھ میں اخلاص پایا جاتا ہے یا اخلاص نہیں پایا جاتا. تین کہا کہ تین علامتوں سے وائز, مبلغ, مجلس پڑھنے والیاں, دین کا کام کرنے والے, دین کو پھیلانے والے, مدرسے میں پڑھانے والے اساتذہ اور دینی طالب علم, سب ان تین صفات سے اپنے آپ کو پہچان سکتے ہیں کہ ان کے اندر اخلاص پایا جاتا ہے یا نہیں. نمبر ایک, اگر ان پڑھا رہی ہیں اور کوئی ایک اچھا پڑھانے والا آ گیا اور جو مقبولیت کی بھی اس نے تیزی کے ساتھ مدارج طے کری, اب آپ کو جیلسی شروع ہو گئی,
کہ لوگوں کی توجہات اس کی طرف مبذول ہو گئے، لوگ اس سے سوال جواب زیادہ کرنے لگے، آپ کے پاس لوگ آنا بند ہو گئے تو آپ ملول خاطر ہو گئے۔ اگر یہ دماغ میں آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے صفت اخلاص نہیں۔ مخلص کی تو علامت یہ ہے کہ اس سے بہتر کوئی شخصیت اگر آ گئی تو وہ خدا کا شکر ادا کرتا ہے کہ اس نے میرے بوجھ کو کم کیا۔ بلکہ امام خمینی نے تو یہاں تک لکھا تھا کہ وہ پھر وہاں سے اپنا بوریا بستر سمیٹے اور کسی اور جگہ جائے، یہاں تو اس شخص نے جگہ لے لی، اب کسی اور جگہ جا کے اپنی خدمات کو انجام دے بالفرض اگر ایسی بھی کوئی صورتحال ہو۔ اس طرح دیکھیے یہ بڑی ایک اہم چیز ہے اور انسانوں کو صرف یہ محسوس کرنے کی چیزیں ہیں۔ اگر کبھی بھی آپس میں کوئی ایسی جیلسی، کینہ یا کسی کو ابھرتے ہوئے دیکھ کر، یا کوئی نئے آنے والی ہو سکتا ہے کہ آئندہ طالبات کے اندر سے ایسی آ جائے جو پرانی سینئر طالبات سے بھی آگے جا رہی ہو، اور دل میں ان کے کچھ اس انداز کی رقابت آ جائے جو اسلام کو پسندیدہ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ صفت اخلاص کی کمی۔ آیت اللہ گلپائیگانی، آیت اللہ سید محمد رضا گلپائیگانی فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں ایک عالم جانکونی کی کیفیت میں تھے تو میں ان کے پاس گیا عیادت کے لیے، آنکھیں کھولی، پوچھا کہ کیا تم سید محمد رضا گلپائیگانی ہو؟ کہنے لگے جی ہاں۔ کہا کہ دیکھیے حالت نظم ہے، کہا کہ خدا نے آخر مجھ پر اتنا ظلم کیوں کیا؟ استغفر اللہ، جانکنی کی کیفیت میں عالم کہہ رہا ہوں۔ سید محمد رضا گلپائیگانی نے کہا ایسی کیا بات ہو گئی؟ کہا کہ دیکھو تم میرے ہمدرد اور کلاس فیلو تھے، تم اتنے بڑے مقام اور مرتبے تک خدا نے تم کو پہنچا دیا اور میں وہی چھوٹا سا ایک عالم ہی رہا، آخر خدا نے مجھ پہ اتنا ظلم کیوں کیا؟ تو بعض اوقات دیکھیے انسان علم حاصل کرنے کے باوجود بھی اگر نورانیت اس کے دل میں نہ آئے، نورانیت اگر اس کے دل میں نہیں آ رہی اور وہ فقط اور فقط انہی جیلسیز کے اندر لگا ہوئے ایک دوسرے سے حسد اور رقابت کے جذبات میں، تو دیکھیے وقت مرگ قریب آ گیا، خدا کو منہ دکھانے والا ہے اور اس وقت بھی اس کی وہ کیفیات کے اندر تبدیلی نہیں آ رہی۔ ہم دیکھتے ہیں یہی حسد اور جیلسیز تھیں کہ جو کہ علامہ ذیشان حیدر جوادی مرحوم پہ یہیں کے اکثر ذاکرین نے پابندیاں لگوائی تھیں پاکستان آنے پر، صرف اس وجہ سے کہ جب وہ آتے تھے تو ظاہر ہے کہ لوگوں کی ان کی طرف رغبت ہوتی تھی، تو اس جیلسی کے اندر باقاعدہ حکومت پاکستان کو درخواستیں دے دے کے ان کے ویزے کو کینسل کروایا جاتا تھا۔ یہ اخلاص کی اگر علامتیں نہ ہوں تو ایسے افراد بھی آج بھی ہیں، کیونکہ جو ذرا سے ٹی وی چینلز کے اوپر آنے کے لیے پروڈیوسروں کے گھروں کے چکر لگاتے ہیں۔ اس کا معنی فقط اور فقط یہ ہے، اور جیسے کہ ہم نے سننے میں بھی آیا کہ ایک ذاکر نے تو اپنی تقریر بیچ میں سے اپنی مجلس ادھوری چھوڑ دی جب انہیں پتہ چلا کہ کوئی ٹی وی چینل والوں نے لینے کے لیے آئے۔ تو ایسے افراد، اور دیکھیے جو اپنے عمل کو خالص کر لے، پھر ایسے ہی افراد کے لیے، ابھی میں پہلی علامت بتا رہا ہوں، ایسے ہی افراد کے لیے پھر وہ کیفیت بھی ہوتی ہے کہ ایک عالم جو کہ جب مجلسیں پڑھنے جاتے تھے تو جب تک ممبر پہ آنے سے پہلے امام حسین پر سلام کرتے تھے، اور جب تک جواب سلام نہ آ جاتا تھا ممبر کے اوپر نہیں جاتے تھے۔ لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آخر یہ مقام اور مرتبہ آپ کو کیسے ملا؟ کہا ایک واقعے کی وجہ سے۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ کہنے لگے کہ ایک دفعہ مجھ سے پہلے ایک عالم تقریر کر رہے تھے، بہت اچھی تقریر کی، لیکن ایک سیکنڈ کو میرے دل میں ایک خیال پیدا ہوا کہ اب جو میں تقریر کروں گا تو ایسی تقریر کروں گا کہ ان کی تقریر کا اثر زائل ہو جائے گا۔ کہہ رہے ہیں فقط ایک سیکنڈ کے لیے میرے دل میں ایک خیال آیا، جیلسی اور ایک رقابت، میں نے اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ میں ایک سال تک کوئی تقریر نہیں کروں گا اور اپنے نفس کو خوب ستاؤں گا، اپنے نفس کو ایک ایسی سزا دوں گا۔ اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اب پھر اس کے بعد میرے اندر ایک کیفیت پیدا ہو گئی اس واقعے کے بعد سے، کہ جب کبھی بھی ممبر میں جاتا ہوں امام حسین کو پہلے سلام کرتا ہوں۔ امام حسین کو سلام کرتا ہوں اور جب تک جواب سلام نہ آ جائے جب تک میں ممبر پہ نہیں جاتا، اور اب میں اپنے کانوں سے امام حسین کے سلام کا جواب سنتا ہوں۔ تو دیکھیے بعض اوقات یہ بھی نوبت اور ایک مرحلہ آ جاتا ہے۔ تو بہتر اگر شخصیات اگر آ جائیں تو اس کو خوشی ہی محسوس ہو کہ چلے میرا کام آسان ہو گیا، نہ صرف یہ کہ ان سے رقابت کے اندر گرفتار ہو جائے۔ دوسری علامت فرماتے ہیں کہ اگر بڑی اور معتبر شخصیات اس کی محفل میں آ جائیں،
تو اس کے بولنے کے انداز میں کوئی تبدیلی نہ آئے، ان کی توجہات کو مبذول کرنے کے لیے اپنی علمی قابلیت نہ بگھارنے لگے، بالکل وہی انداز رکھے کہ جو کہ سطح عمومی والا کی طرح عام لوگوں سے گفتگو کرتا ہے، تب پتہ چلے گا کہ اس کے اندر اخلاص ہے۔ لیکن اگر سطح عمومی سے ایک دم سے اس نے گفتگو کو بلند کر دیا کہ یہ اتنے علماء یہاں پر تشریف فرما ہے مثلا، اور ان کے خیال کو دماغ میں رکھتے ہوئے کہ کہیں یہ کہیں گے کہ بھئی اتنی نارمل سی تقریر کر رہا ہے، اب اس نے علمی قابلیت بگاڑنا شروع کر دی اور اس کے انداز و طریقے میں تبدیلی آ گئی، اس کا مطلب ہے کہ صفت اخلاص اس میں نہیں پائی جاتی۔ علامت نمبر 3، فرماتے ہیں کہ اگر کبھی ایسے مقام اور مرتبے کے حامل افراد، مجلس پڑھنے والی خواتین، درس دینے والے اساتذہ، تبلیغ کے لیے کام کرنے والے وائزین، ذرا سا لوگ اگر ان کے آگے پیچھے چلنے لگیں تو ان کو اس سے کوئی خوشی محسوس نہ ہو بلکہ پریشان ہو جائیں۔ پیغمبر اسلام، مولا کائنات وغیرہ کی تمام سیرتوں میں یہ بات ملتی ہے، سیرتوں میں یہ بات ملتی ہے کہ وہ سخت ناپسند کرتے تھے اپنے اطراف میں لوگوں کا اس انداز سے چلنا۔ تو اس کے انداز میں اگر کوئی تبدیلی آ رہی ہے اور اس طریقے سے گزرا جا رہا ہو کہ جس طریقے سے پریزیڈنٹ آف پاکستان گزرتے ہیں شٹل سروسز کے ذریعے، بہرحال اگر ان کے اپنے دل و دماغ کے اندر ایسی چیز نہیں ہے اور ویسے ہی ان کو خود بخود پروٹوکول مل رہا ہے تو ایک الگ بات ہے، لیکن خود ان کو اس سے کوئی خوشی محسوس نہ ہو اندرونی طور پر۔ علماء کو اپنے انداز سے لے کر جانا اور ان کی حفاظت کرنا وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ہر شخص اپنے اندر اس کیفیت کو محسوس کرے۔ اگر وہ یہ چاہ رہا ہے کہ بھائی، اکثر میں نے آپ کو مثال بھی دی کہ ہمارے اساتذہ میں اکثر ایسے جگہوں کے اوپر انہیں جانا پڑتا تھا کہ لوگ گدا گاڑی تک پہ لینے کے لیے ان کو آئیں ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے، اور اس پہ بھی بیٹھ کر گئے۔ یہ نہیں ہے کہ میرے لیے مرسڈیز کار ہونی چاہیے اور مجھے یوں پروٹوکول ہونا چاہیے اور مجھے یوں گھر سے لینے والے آئیں اور پھر میں اس کے بعد جاؤں گی مجلس پڑھنے کے لیے، یہ ہرگز بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کبھی بھی ایسا کوئی انداز، کوئی ذہن میں باطل پیدا ہو گیا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ صفت اخلاص نہیں پائی جاتی۔ اچھا، اتنا اور تھوڑا سا، اب جیسے کہ ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھا رہے ہیں، اتنی بات اور بیان ہو جائے تاکہ کوئی کنفیوژن اس سلسلے میں نہ رہے کہ جتنی بھی ہم عبادات انجام دیتے ہیں اگر اس کے اندر کوئی نشاط کی کیفیت پیدا ہو جائے، مزہ آنے لگے، خود مدرسے آنے میں ایک لطف آنے لگے، انعامات ملنے پر ایک خوشی محسوس ہونے لگے، تو کیا یہ صفت اخلاص کے منافی ہے؟ تو اس کا بھی ایک طریقہ علماء نے بتایا ہے کہ اگر عمل کی مقدار میں اور عمل کے معیار میں کوئی فرق نہ آ رہا ہو، اور پھر چاہے جتنے بھی مزے آپ کو آتے رہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے، اگر عمل کی مقدار اور معیار میں فرق آنے لگے، بعض اوقات دیکھیے یہ بھی ہوتا ہے کہ علم حاصل کرنے کے شوق اور لگن کسی وجہ سے مدرسہ چھوڑنا بھی پڑ گیا، تب بھی آپ کے علم حاصل کرنے کی لگن کم نہیں ہونی چاہیے اگر آپ کے اندر اخلاص پایا جاتا ہے۔ اس وقت جبکہ اتنی زیادہ سہولتیں آپ کو میسر ہیں، علماء، درس، کیسٹ، کتابیں، انٹرنیٹ، بڑے بڑے مراجع سے آج استفتہ کریں اگلے دن جواب آئے گا، اتنی کانٹیکٹ لوگوں کے ہیں، ایک فون کریں اسی وقت جواب لے لیں، ہر کچھ موجود ہے۔ اس موقع کے اوپر بھی انسان اگر علم دین حاصل کرنے میں کوتاہی کرے تو اس سے زیادہ کبھی ایسا موقع تاریخ اسلام کے اندر نہیں گزرا جب اتنی آسانیاں پیدا ہو گئی، اور انشاءاللہ جب آگے مرحلہ چلے گا تو اور آسانیاں بھی پیدا ہوں گی، تو اب تو یہ عذر بالکل ختم ہو گیا۔ تو بہرحال اگر معیار میں کوئی فرق نہیں آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ صفت اخلاص پائی جاتی ہے۔ چھٹے امام کے پاس ایک صحابی آئے، اللہم صل علی محمد وآل محمد، کہ مولا، بعض اوقات ہم عبادات انجام دیتے ہیں لیکن جب دوسروں کی نگاہ ہم پر پڑتی ہے تو ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے۔ امام نے فرمایا، لا باسا، کوئی حرج نہیں، ہر شخص اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ اس کی نیکیاں لوگوں میں معروف ہوں۔ برا تو کوئی بھی آدمی مشہور ہونا نہیں چاہتا لوگوں کے اندر، وہ چاہتا ہے کہ میں نیکی مشہور رہوں، بشرطے کہ شروع ہی سے دوسروں کو دکھانے کی نیت نہ ہو۔ امام نے فرمایا، کوئی حرج نہیں، اگر تم کو خوشی محسوس ہو رہی ہے، لوگوں کو بات پتہ چل رہی ہے، لوگ تمہاری تعریف کر رہے ہیں، کوئی حرج نہیں، البتہ شروع ہی سے لوگوں کو دکھانے کی نیت نہ ہو۔ اگر شروع سے دکھانے کی نیت تھی تو پھر یقیناً عمل حرام ہوگا۔ ابو ذر غفاری پیغمبر اسلام کے پاس تشریف لاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، عمل تو ہم پروردگار عالم کے لیے کرتے ہیں،
لیکن لوگ ہمیں وہ عمل کرتے دیکھ کر ہماری تعریف کرنے لگتے، لوگ ہم کو اچھا سمجھنے لگتے ہیں، تو کہیں یہ صفت اخلاص کے منافی تو نہیں؟ ابو ذر غفاری پیغمبر اسلام سے پوچھ رہے ہیں، پیغمبر نے فرمایا اے ابو ذر تلک عاجل بشر المؤمن، یہ ایسی بشارت ہے جو خدا اس دنیا میں ہی مومن کو دے دیتا ہے، اگر اس کی اپنے اندر وہ کیفیت نہیں پائی جا رہی، صرف لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کی تعریف کر رہے ہیں، لوگ دیکھ کے تعریف کر رہے ہیں، ہم ان کو دکھانے کے لیے عمل نہیں کر رہے تھے، تو پیغمبر اسلام فرماتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں، ان کی تعریف کرنے سے تمہارے عمل پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ ایک ایسی بشارت ہے جو اس دنیا میں تم کو دے دی گئی کہ تمہارا انجام بھی بخیر ہوگا۔ اچھا اب دیکھیے، اگر یہ چیز پیدا ہو گئی اور حاصل ہو گئی تو اس کے اتنے فائدے ہوں گے، جیسے کہ اکثر روایات میں یہ بات بھی آئی کہ کوئی شخص 40 روز تک بھی اگر اپنے اعمال کو خالص کر لے تو پھر علم و حکمت کے چشمے اس سے پھوٹنے لگتے ہیں، اور ایسا شخص پھر بے حساب جنت میں جاتا ہے۔ جس شخص نے دنیا میں اپنے حساب کو صاف کر لیا، اس کے لیے بار بار حساب و کتاب کا مرحلہ نہیں آئے گا، اور ایک دفعہ بھی آپ نے اس راہ کے اوپر قدم رکھ دیا صفت اخلاص کو حاصل کرنے کے لیے، جس کے بھی کچھ طریقے آگے چل کے بھی بتائے جانے والے ہیں، تو پھر پروردگار 4 طریقوں سے آپ کی ہدایت کرے گا۔ بس ایک دفعہ اس کے لیے عمل کو خالص کر لیجیے، دوسری کسی سوچ کو اپنے اندر نہ آنے دیں۔ دیکھیے بعض اوقات کبھی میں انشاءاللہ اس کا بھی مرحلہ ہوگا تو بتاؤں گا، ایک مرحلہ مومن پر علم عرفانیات کو حاصل کرنے کے بعد اور گناہوں سے بچنے کے بعد ایک موقع ایسا بھی آتا ہے کہ وہ سوچوں کو بھی اپنے کنٹرول میں لے لیتا ہے، کون سا خیال اس کے دل میں پیدا ہو اور کون سا پیدا نہیں ہو اس کے اپنے اختیار میں بات آ جاتی، جو کہ ابھی میں نے بہت بڑی بلند بات کر دی ہے اپنے اور بعض لوگوں کے اعتبار سے، لیکن بہرحال ایک مرحلہ ایسا بھی آتا ہے۔ تو 4 طریقوں سے پروردگار عالم پھر آپ کی ہدایت کرے گا، بس ایک دفعہ قدم تو اس پہ رکھ دیں، عمل کو خالص کرنے کی کوششیں تو شروع کر دیں۔ نمبر 1، اس کی عقل بے انتہا قوی ہو جائے گی، خود بخود اسے عقل سے فیصلہ کرے گا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، چیزوں کی حقیقتیں اس کے سامنے آیا ہونے لگیں گی۔ جیسے کہ میں نے ایک دفعہ حدیث آپ کے سامنے پیش کی تھی پیغمبر اسلام کی، اس کا بھی مفہوم یہی تھا کہ پروردگار چیزوں کی حقیقت میرے سامنے ویسی کر دے جیسی کہ وہ ہیں، ایسا نہ ہو کہ ملمہ سازی سے ہم لوگ دھوکہ کھا جائیں، عقل اس کی بہندہ قوی ہو جاتی ہے، لہٰذا وہ گناہوں کی طرف نہیں جاتا۔ نمبر 2، الہام کے ذریعے اس کی ہدایت ہوتی، جہاں کسی شک میں گرفتار ہوتا ہے فقط ایک دم سے اس کو الہام ہوتا ہے اس کے اوپر کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے، یہ دوسری چیز ہے جس سے پروردگار اس کی ہدایت کرتا ہے۔ تیسری چیز، ملائکہ کے ذریعے بھی نگرانی ہوتی، ملائکہ کو پروردگار عالم ایسے مومن کی حفاظت کے لیے لگا دیتا ہے، ادھر وہ گناہ کرنے جاتے ہیں ادھر ملائکہ اس کو پکڑ لیتے ہیں اور گناہوں سے روک دیتے ہیں۔ اور چوتھی طریقہ ہے ہدایت کا ایسے مخلص آدمی کے لیے کہ اس کو علم و فضل ایسا حاصل ہو جاتا ہے کہ جو اس کو گناہوں سے روکتا ہے، اسی علم کے لیے جس کی حل کے لیے آپ نے حدیث ایک دفعہ سن چکی ہیں کہ العلم نور یغذفہ اللہ فی قلب من یشاء، علم دین کبھی بھی سیکھنے سکھانے سے نہیں آتا، لیس العلم بکثرت التعلیم وتعلم بل هو نور یغذفہ اللہ فی قلب من یشاء، یہ کبھی بھی سیکھنے سکھانے سے نہیں آتا، یہ تو فقط پروردگار عالم جس کے دل میں چاہتا ہے روشن کر دیتا ہے۔ اچھا اب اتنا میں یہاں تک بات آئی تو بس ایک بات اور کہوں، اس کے بعد اخلاص کو بڑھانے کے جو طریقے ہیں تقریباً 6-7 وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا اگر اتنا وقت ہمارے پاس بچا۔ آیت اللہ سیستانی سے ایک سوال پوچھا گیا، اچھا ہم کس موضوع پہ میں آپ کو سوال سنا رہا ہوں کہ کبھی بھی ان علامات کو دیکھ کر دوسرے کے اخلاص کا تعین نہ کریں، دوسرے کو تو ہمیشہ مخلصی سمجھیں، ایک سوال پوچھا گیا کہ آپ یہ بتائیے کہ کوئی شخص اگر داڑھی منڈا ہو تو کیا، اور اس کے ساتھ وہ نماز بھی پڑھ رہا ہو، داڑھی منڈا ہوا شخص نماز پڑھ رہا ہو تو کیا منڈی ہوئی داڑھی کے ساتھ قصد قربت ممکن ہے؟ وہ کہہ رہے پروردگار میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں فجر کی قربتاً اللہ،
حکم خدا کی بجاوری میں. یہ مجسم گناہ کر رہا ہے شیو کر کے آیا ہے ابھی ابھی، کیا اس کے ساتھ اس کی نماز قبول ہوگی؟ قبضِ قربت تو نہیں، حکم خدا کہاں ہے؟ حکم خدا تو یہ ہے کہ تمہیں داڑھی رکھنی چاہیے تھی، تم مخالفت کر کے آئے اور پھر کہہ رہے ہو. اب آیت اللہ سیستانی کا جواب سنیے، کہنے لگے کہ یہ چیز ایک ایسی ہے، ہمارے پاس کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول ایسا نہیں ہے جس سے ہم لوگوں کی عبادات کے متعلق یہ حکم لگا سکیں کہ ان کی عبادت قبول ہوئی یا قبول نہیں ہوئی. پھر آگے انہوں نے ایک احتمال لکھا ہے، کہا یہ بہت ممکن ہے، عین ممکن ہے کہ ایک شخص جو داڑھی منڈا ہو اس کی عبادت قبول ہو جائے، اور ایک وہ شخص کے جو بظاہر دیندار نظر آ رہا ہو اور داڑھی والا ہو اس کی عبادت کو رد کر دیا جائے. یا ہم ہوتے کون ہیں حکم لگانے والے کہ فلاں شخص مخلص ہے یا مخلص نہیں؟ بس ہر شخص اپنی حد تک ان تمام علامتوں کو رکھے. جس طریقے سے ایک دفعہ ہمارے غرور و تکبر کے موضوع پہ شاید گفتگو ہوئی تھی، تو اس وقت بھی شاید یہ بات آئی تھی کہ یہ جتنی علامتیں غرور و تکبر کی بتائی جا رہی ہیں، ہر شخص اپنے اندر تلاش کر. ہو سکتا ہے کہ وہ کلف لگے ہوئے کپڑے پہن کے جا رہا ہو اور اپنے آپ کو گندگی سے بچا رہا ہو. آپ سوچیں گے بھائی یہ تو بہت ہی مغرور ہے. جی نہیں، وہ عادتاً ایسا کر رہا ہے، وہ نفاست پسند ہے، وہ مغرور نہیں. آپ نے کیسے سوچ لیا اس کو؟ تو خیر اسی انداز سے صفت اخلاص کے اندر بھی آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے. اب آ جائیے، کون سے ایسے طریقے کار اختیار کیے جائیں کہ جس سے ہمارے اندر اخلاص پیدا ہونے لگے؟ ابھی تمام اخلاص کی علامتیں نہیں بتائی میں نے، کیونکہ وقت اتنا کم ہے. ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں، لیکن یہ کہ آج کی حد تک کچھ گفتگو آگے بڑھ جائے. اخلاص کو ہم کیسے بڑھائیں، یہ اخلاص کو پیدا کیسے کریں؟ جو سب سے پہلا طریقہ ہے جس کو ہم اکثر، جب کبھی اس قسم کے طریقہ کار بیان ہوتے ہیں تو لوگ سوچتے ہیں کہ بھائی یہ تو کوئی ایسا خاص طریقہ نہیں ہوا. پروردگار سے رو رو کر اخلاص کے لیے دعا کریں. اور ایک بات اور بھی کہی گئی ہے کہ یہ جو آپ کو دعا کرنی ہے یہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کے وسیلے سے کریں. ان کے بس ان مولا کائنات، کیا ان کا اخلاص اور کیا ان کے اندر نورانیت، ان کے وسیلے اور واسطے سے اگر دعا کی جائے گی صفت اخلاص کے لیے تو وہ پیدا ہو کر رہے گی. بلکہ ایک دفعہ مولا کی ایک بڑی عجیب و غریب حدیث، ایک دفعہ پیغمبر اسلام کے پاس آیا اور کہا کہ یا رسول اللہ، آپ خدا سے سفارش کر دیجئے کہ پروردگار میری مغفرت کر دے. کیسا عجیب و غریب سوال ہے! جتنا عجیب و غریب مولا کا سوال تھا، اتنا ہی عجیب و غریب پیغمبر کی دعا تھی. پیغمبر نے ہاتھ دعا کے لیے بلند کی کہ کہا کہ اے پروردگار، تو اس کو علی کے حق کا واسطہ، تو علی کی مغفرت فرما. مولا کہنے لگے یا رسول اللہ، میں نے آپ سے مغفرت کی دعا کرنے کو کہا تھا، آپ نے میرے ہی حق کا واسطہ خدا کو دے دیا. کہا کہ علی میں کیا کروں، تم سے زیادہ محبوب پروردگار عالم کو کوئی ہے بھی تو نہیں. کہ میں اس کے وسیلے سے دعا کرتا. تو بہرحال ایسی شخصیت آپ کے پاس موجود ہے، اس کے وسیلے سے جو اخلاص کے کمال تک پہنچا ہوا ہو، اس کے وسیلے سے اگر آپ دعا کریں گے تو کیوں دعا قبول نہ ہو؟ یہ پہلا ایک طریقہ ہے جس پہ ہم بہت وقت کم دے رہے ہیں، لیکن یہ کہ آپ خود اس کے اندر سے پھل بوٹے جو ہے وہ پیدا کریں. اچھا، دوسری چیز، دوسرا طریقہ، اور یہ طریقہ بتایا ہے شہزادی کونین حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ وسلم. شہزادی فرماتی ہیں کہ پروردگار عالم نے روزے کو اخلاص پیدا کرنے کا ایک وسیلہ قرار دیا. انسان اگر روزے رکھنا شروع کر دے، کم سے کم ایک مہینے میں تین روزے، ویسے تو پیر اور جمعرات ہر ہفتے کے لیے بھی بات آئی ہے، لیکن اگر کم سے کم ایک مہینے میں تین روزے بھی رکھے تو جو جہاں صفت اخلاص پیدا ہوگی، جہاں اتنے اور فائدے ہوں گے. ایک فائدہ اور روایت میں بتایا گیا ہے کہ اس سے دلوں کے وسوسے اور شکوک و شبہات زائل ہو جاتے ہیں. ایک مہینے میں اگر کوئی بھی شخص تین روزے رکھے گا تو بہرحال روزہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر، جس کو انسان کرتا رہے تو ہر وقت اس سے پروردگار عالم کا خیال روکے رہتا ہے،
روزہ توڑنے والی چیزوں سے. ہر وقت جب وہ باخدا رہے گا تو خود بخود اس کے اعمال میں اخلاص پیدا ہو جائے گا. یہ دوسرا طریقہ ہے. تیسرا طریقہ جس پہ علماء نے بہت زور دیا ہے, ائمہ معصومین بہت زور دیتے رہے ہیں, وہ ہے درس اخلاق میں پابندی کے ساتھ شریک ہونا. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس زمانے کے جو سب سے مشہور محلے میں اخلاق گزرے ہیں آیت اللہ محمد حسین طباطبائی, ان کے متعلق یہ بات ملتی ہے کہ جس وقت وہ نجف اشرف آئے تھے, جوانی کا دور تھا, علمی تبحر بہت زیادہ اس وقت بھی تھا, لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کس جگہ جا کر درس اٹینڈ کروں. تو سید علی شوستری اس زمانے میں علم اخلاق کے بہترین استاد تھے, وہ خود ان کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اگر کوئی شخص 20 سال بھی ایک اچھے اخلاق کے استاد کی تلاش میں گزار دے تو اس نے کوئی نقصان نہیں اٹھایا. اگر تم ایسے ہی اپنے لیے استاد تلاش کر بھی رہے ہو تو تم نے کوئی نقصان نہیں اٹھایا, جو اتنا ٹائم اگر لگ بھی گیا ہے تم ایسا کرو کہ میرے درس اخلاق کے اندر آیا کرو. سید علی شوستری خود آیت اللہ محمد حسین طباطبائی کے پاس آئے تھے اور اگلے دن سے آیت اللہ طباطبائی نے ان کا درس اخلاق جوائن کر لیا. اس کے بعد پھر انتقال کے وقت تک محمد حسین طباطبائی کہتے رہے کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں اور جو مقام بھی میں نے حاصل کیا سید علی شوستری کے درس اخلاق سے حاصل کیا. تو درس اخلاق کی دعوت دینا اور ان کو اس کے اندر لے کر جانا اتنے بڑے مقام تک آیت اللہ طباطبائی کو پہنچا گیا اور انہوں نے اپنی راہ پر ان کو لگا لیا. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے, اسی اعتبار سے اخلاقی کتب کا مسلسل مطالعہ, اخلاق کو درست کرنے والی احادیث معصومین کا مسلسل مطالعہ جس میں ایک دن کا بھی ناغہ نہ ہو, اور درس اخلاق کیسٹ کے ذریعے اب اتنی آپ کو سہولت مہیا ہو گئی ہے, ایک سے ایک عالم کے کیسٹ اویلیبل ہیں, آپ ان کو لے جا کر سنیں اور روز اپنے آپ کو جب آپ ان کی باتیں سنیں گی تب یہ صفت آپ کے اندر پیدا ہوتی چلی جائے گی. جہاں آپ غفلت اختیار کی اور ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور کیا صفت اخلاق کم ہوتی چلی جائے گی. نمبر 4, راہ خدا میں مال کو خرچ کرنا, یہ اخلاص پیدا کرواتا ہے. دیکھا آپ نے کہ کہاں سے چیز کہاں جا رہی ہے. پروردگار عالم قرآن میں فرماتا ہے خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم, اے رسول ان کے اموال سے صدقہ لیجئے. اگرچہ اس کا معنی مفہوم کچھ اور بھی ہیں لیکن میں جو ابھی آپ کے سامنے معنی پیش کر رہا ہوں, اے رسول ان کے اموال سے صدقہ لیں. خذ من اموالہم صدقہ, اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ تطہرہم وتزکیہم, یہ لوگ پاک و پاکیزہ ہو جائیں گے اور ان کا تزکیہ نفس ہو جائے گا. آپ نے دیکھا کہ مال خرچ کرنے سے خدا کی راہ میں تزکیہ نفس بھی ہو رہا ہے اور انسان پاک و پاکیزہ ہو رہا ہے, اس کے تمام اعمال کی تطہیر ہو رہی ہے اور وہ اخلاص کے مرتبے تک پہنچ رہا ہے. کیونکہ دیکھیے اگر جتنی بھی جس کی حیثیت ہے, اس میں ہمیشہ جب بھی مال خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو لوگ دماغ میں امیر کبیر لوگ لے کر آ جاتے ہیں. نہیں, آپ کی اس وقت جو حیثیت ہے اس وقت دیکھا جائے گا کہ آپ کتنا مال خدا کے لیے خرچ کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ کسی حیثیت فقط 100 روپے ماہانہ کی ہو اور وہ نہیں خرچ کر رہا ہے اس کے مطابق. دیکھیے اگر یہ مال خرچ نہ کیا اپنی حیثیت کے مطابق دینی کاموں میں, تو جب وقت مرگ آئے گا تو قرآن میں ایک باقاعدہ ایک آیت ہے جس کا اصل مفہوم انشاءاللہ اس وقت پیش کیا جائے گا اگر آپ نے اس چارٹر کو منظور کر لیا جس کے نتیجے میں موت کے سلسلے میں ہم دروس دینا شروع کریں گے, تو پھر وہ آپ کے سامنے تفصیل آئے گی. ہم منظور نہیں کیا تو خیر وہ بات یہیں رہ جائے گی. تو قرآن میں یہاں تک بات آئی, ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین. پروردگار جب ان لوگوں کے موت کا وقت قریب آتا ہے تو وہ کہتے ہیں پروردگار تو اتنی مہلت ہمیں کیوں نہیں دیتا, فاصدق تاکہ ہم صدقہ نکال دیں, واکن من الصالحین اور صالح لوگوں کے اندر شامل ہو جائیں. تو یہ بات مرتے وقت تک, یہ اس وقت انسان جب نزع کی کیفیت پیدا ہو جائے گی اس وقت بھی پروردگار سے کہے گا پروردگار کاش میں اس وقت صدقہ نکال دوں اور صالح لوگوں کے اندر سے ہو جاؤں. جب بھی کبھی صدقات دینے کی باری آتی ہے تو ایک بات اور بھی دماغ میں رکھی, اکثر یہ ہوتا ہے کہ بھائی
لوگ اتنی زیادہ باریک بینی کے اندر چلے جاتے ہیں، ہم کس کو صدقہ دیں کس کو نہ دیں، آج کل بہت زیادہ چیٹر لوگ بھی ہو گئے اور فلاں، اور ایسی چیز کو پہچاننا بہت مشکل ہو گیا ہے، اور بعض اوقات لوگ اتنے حیران و سرگردہ ہیں کہ بعض اوقات یہاں پہ مدرسے بھی آتے ہیں چیز معلوم کرنے کے لیے. ایک صاحب ایک دفعہ آئے تھے، میں سن رہا تھا کہ وہ آ کے صرف یہی چیز بار بار پوچھ رہے تھے کہ آخر کوئی ایسا طریقہ بتائیے کہ ہم یہ پہچان سکیں کون شخص مستحق ہے اور کون مستحق نہیں ہے. بالکل یہی سوال چوتھے امام سے آ کر ان کے ایک صحابی نے، چوتھے امام کے صحابی ابو حمزہ صومالی نے کیا تھا. ابو حمزہ صومالی امام کے پاس آتے ہیں کہ مولا آج کل لوگ اس طرح کے بہت آنے لگے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کون مستحق ہے کون غیر مستحق، اکثر ہم ان کو واپس بھی کر دیتے ہیں. امام نے بڑا عجیب جملہ کہا، کہا کہ اے ابو حمزہ، کیا تم حضرت یعقوب کی طرح کا امتحان دینا چاہتے ہو؟ یاد ہے نا آپ کو کہ حضرت یعقوب کا کیا امتحان ہوا تھا. ایک دفعہ ان کے گھر میں ایک شادی کی تقریب ہو رہی تھی، اور شادی کی تقریب ہوتی تو مختلف فقیر وغیرہ آنے ہی لگتے ہیں، اور ہر طرح کے لوگ آ رہے ہیں. حضرت یعقوب کے گھر بھی ایک اسی طرح کا فقیر آیا جو وہاں سے خالی ہاتھ چلا گیا، اور لوگ کسی نے بھی ان کی طرف خیال نہ کیا. اس کا نتیجہ یہ رہا کہ 20 سال یعقوب یوسف کے غم میں تڑپتے رہے. تو کبھی بھی آپ اس چکر میں نہ آئیے گا شیطان کے کہ مستحق ہو جائے اور غیر مستحق کو نہ جائے اور فلاں چیز اور فلاں چیز. ہمیشہ آپ کو دینا، میں بہت ابھی اس مسئلے کی باریکی میں تو نہیں جا رہا، لیکن بس ایک آپ کو کا جو مقصد ہے پروردگار عالم کو خوش کرنا ہے، یہ اس بات کی تحقیقات کرنا نہیں کون مستحق ہے اور کون مستحق نہیں، اگرچہ اس کی تھوڑی سی تفصیل اور بھی. کیونکہ دیکھیے کوئی ایسا موقع نہ آنے دیں کہ جس میں آپ امتحان میں گرفتار ہو جائیں اپنے کسی عمل کی وجہ سے. اس میں بھی مومن بہت ہوشیار رہنا چاہیے. باقاعدہ کسی کتاب میں پڑھ رہا تھا مقدس ارتبیلی کا ایک واقعہ. مقدس ارتبیلی اپنے تقوی و پرہیزگاری میں، جن میں پوری زندگی کہا جاتا ہے نہ صرف کوئی حرام کام بلکہ کوئی مکرو کام بلکہ کوئی مباح کام بھی نہ کیا تھا، یا تو واجب کرتے تھے یا مستحب کرتے تھے ساری زندگی. مقدس ارتبیلی کے پاس ایک دفعہ ایک عالم نے ان سے سوال کیا کہ بتائیے اگر کوئی انتہائی حسین و جمیل عورت آپ کو بالکل تنہائی میں ایسی جگہ پر مل جائے کہ جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو، تو آپ کا اس وقت ریئیکشن کیا ہوگا؟ اصولاً دیکھا جائے تو محمد حسین مقدس ارتبیلی کو یہ بات کہنی چاہیے تھی کہ نہیں، میں اپنے تقوی سے گناہ سے بچ جاؤں گا. نہیں، بلکہ کہا کہ پروردگار میں پناہ مانگتا ہوں خدا کی کہ خدا ایسا موقع اور امتحان ہی مجھ پر نہ آئے. کبھی بھی انسان اپنے اس کے اوپر وہ نہ کرے. میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ آج کل نوجوانوں کے اندر مثلا چیٹنگ کرنا، بہت اپنے اوپر کہ ہمیں اپنے اوپر بہت اعتماد ہے، جناب ہم نامحرموں سے ہنسی مذاق کر لیں گے تو ہماری کیفیت پہ کوئی فرق نہیں پڑا، ہم کسی گناہ میں گرفتار نہیں ہوں گے، ہم مثلا چیٹنگ پہ بات کر لیں گے تو کوئی حرج نہیں، ہم مثلا نامحرم کزنس کے ساتھ ہنسی مذاق کریں گے تو ہم پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. نہیں، انسان کبھی بھی اپنے نفس کے اوپر بھروسہ نہ کرے، اور ہمیشہ جو اسلامی حدود مقرر کی ہیں پروردگار عالم نے بس وہاں تک اپنے آپ کو رکھے. تو بہرحال یہ ایک بات آپ کے سامنے پیش کی گئی. تو اس میں کتنی ابھی تک 4 طریقے بیان ہوئے. راہ خدا میں مال کو خرچ کرنے سے بات شروع ہوئی تھی، یعنی جو چوتھے نمبر کا طریقہ بتایا تھا کہ جس کے ذریعے تزکیہ نفس انسان کا ہوتا ہے اور صفت اخلاص پیدا ہوتی. اس کے بعد 5ویں چیز جو کہ بہت ہی عام ہے، ہم جلدی جلدی بس اس موضوع کو مکمل کر رہے ہیں. 5ویں چیز اگرچہ ہے ذرا مشکل سا جملہ لیکن سن لیجئے گا، استحضار آیت الم یعلم بان اللہ یرا. آیت اللہ محمد حسین طباطبائی سے جب بھی کوئی علماء آ کر کہتے تھے آپ ہمیں کوئی نصیحت کریں، ہمیشہ صرف ایک آیت پیش کرتے تھے، الم یعلم بان اللہ یرا. ابھی تک تم لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ خدا تمہارے تمام اعمال کو دیکھ رہا ہے. علم یعلم، ابھی تک تم لوگوں کے علم میں یہ بات نہیں آئی کہ خدا تمہارے تمام اعمال کو دیکھ رہا ہے. بس کہہ رہے تھے یہ آیت یہ نصیحت کے لیے بہت کافی. امام خمینی سے بھی جب اکثر پوچھا جاتا تھا کوئی نصیحت کریں تو اس والی آیت کو پڑھتے تھے، علم یعلم بان اللہ یرا. ہر وقت فقط اور فقط پروردگار عالم کا خیال، ہر وقت موت اور آخرت کا خیال دماغ کے اندر. ایک عجیب و غریب واقعہ ذوالقرنین کے متعلق مشہور ہے. حضرت ذوالقرنین جب ایک
تمام دنیا پر ان کی حکومت بھی قائم ہو گئی تھی. جب ایک علاقے سے گزرے تو انہوں نے ایک عجیب سا ایک علاقہ دیکھا, دیکھا کہ وہاں لوگوں کی دکانیں ہیں لیکن جب شام ہوتی ہے تو لوگ دکانوں کا سی کھلا چھوڑ کر گھر چلے جاتے ہیں, پورے علاقے کے اندر کوئی قبرستان نہیں, اور ہر شخص نے اپنے گھر کے آگے اپنے عزیز و رشتہ داروں کی قبریں بنائی ہیں, اور ہر قبر کے اوپر جو عمر لکھی ہے وہ مرنے والے کی, کسی کی 20 سال لکھی ہوئی, کسی کی 15 سال لکھی ہوئی, کسی کی 5 سال لکھی ہوئی. کہا کہ یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے, ایسی جگہ تو میں نے کبھی نہیں دیکھی. جب لوگوں سے استفسار کیا انہوں نے تو لوگوں نے کہا کہ ہمیں ہر وقت یہ جو ہم نے اپنے گھروں کے آگے اپنے رشتہ داروں کی قبریں بنائی ہیں, ہم نے کسی قبرستان میں نہیں بنائی ہیں, تاکہ ہر وقت ہمیں اپنا انجام آنکھوں کے سامنے رہے اور ہر وقت خدا ہم کو یاد رہے, اس وجہ سے ہم اپنے گھروں کے سامنے اپنی رشتہ داروں کی قبریں بنائی ہوئی ہیں. اور اسی وجہ سے کوئی دکاندار کوئی خیانت کرنے کا کسی کے دل میں خیال بھی نہیں آتا.